नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो हफ्ता के दिन के हवाले से है। हफ्ता के दिन की फजीलत, हफ्ता के दिन के नवाफिल, हफ्ता की रात के नवाफिल और इस दिन का विर्द जो आपने करना है वो मुकम्मल तौर पर हदीस की रोज से मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि इस दिन को किस तरह से गुजारना है हदीस मुबारका की रोज से आपको मुकम्मल तौर पर पता चल सके कि इस दिन को हमने किस तरह गुजारना है, इस दिन में कौन सा विर्द जो है वो करना है, जो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब हुज्जतुल इस्लाम में जिक्र किया है, जो उनको फजीलतें हासिल हुई हर दिन के विर्द उन्होंने जिक्र किए। तो ये भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि मुकम्मल तौर पर फायदा आपको हासिल हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। हफ्ते के दिन के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि यहूदियों की ईद का और इबादत का दिन है। सीदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो हफ्ता भर में एक दिन ऐसा मुकर्रर करें जिसमें अल्लाह ताला की इबादत किया करें। तो इन्होंने हफ्ते के दिन को इबादत के लिए पसंद किया और कहा कि अल्लाह ताला इसी दिन अशिया को पैदा करने से अल्लाह ताला ने फरागत हासिल की। नऊज़ु बिल्लाह। गोया इन बदमज़हबियों के नजदीक अल्लाह ताला हफ्ते के रोज है वो छुट्टी करता है, कोई काम नहीं करता। नऊज़ु बिल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह। हालांकि अकीदा है सरासर इस्लामी अकीदा के खिलाफ है ये अकीदा, क्योंकि अल्लाह ताला हर रोज नए काम में होता है। ये सूरह रहमान का जो है वो आयत है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते कि अल्लाह ताला तो हर रोज एक नए काम में होता है। तो हफ्ता का दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मकरो फरेब का दिन है यहूदियों के हवाले से। तो सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हम सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिनों के मुतालिक पूछते थे। जब हमने हफ्ता के मुतालिक पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह दिन मकरो फरेब का है। अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कैसे? तो फरमाया कि अहले कुरैश ने इसी दिन दारुन नदवा में मेरे साथ मकरो फरेब किया था। ये गनियतुत तालिबीन जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 73 की हदीस है। दारुन नदवा एक सिराय का नाम है जिसको अहले मक्का ने तामीर किया था। इसमें कुरैश के तमाम सरदार जमा हुए और आपस में मशवरा किया कि किसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह शहीद कर दें। तो इस वक्त अल्लाह ताला ने अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमाया कि आप यहाँ से हिजरत कर चलें। तो हफ्ता के दिन में जब रोजे आप हैं तो रोजों में जब आप एहतमाम करेंगे इंशाअल्लाह ताला तो आपको बेहद इसके फजाइल हासिल होंगे। तो रोजों का एहतमाम लाजमी करें और साथ साथ इन नवाफिल का एहतमाम भी लाजमी करें जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ। हफ्ता के दिन में आपने कौन से नवाफिल अदा करने हैं उसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स हफ्ते के दिन में 4 रकत नफिल अदा करे उसे हर हर्फ के इवज 1 साल के दिनों के रोजों का और साल भर की रातों में कयाम करने का अजर अता होता है। तो जैसे कि रमजान शरीफ है तो हर हर्फ के बदले में उसको 1 साल की बजाय 70 साल के दिनों में रोजे रखने का सवाब मिलेगा और 70 साल भर रातों में कयाम करने का सवाब मिलेगा, क्योंकि इसमें हर दिन में सवाब जो है वो 70 गुना बढ़ जाता है। तो नवाफिल जो है वो फर्ज के कायम मुकाम पर आ जाते हैं। तो जरूर आप 4 रकत नफिल नमाज आपने दिन में किसी भी वक्त आप पढ़ लें, या दिन के नवाफिल हैं तो आपने इसको 4 नफिल को जिस तरह से 2-2 करके पढ़ सकते हैं तो 2-2 करके 2 सलामों के साथ पढ़ लें। अगर 4 इकट्ठे आप नियत करके पढ़ सकते हैं तो 4 इकट्ठे पढ़ लें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको ये अजर व सवाब अता फरमाएंगे और हर हर्फ के बदले एक शहीद का सवाब अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। और कयामत के रोज अंबिया कराम के साथ और शहदा के उज़ाम के साथ अर्श इलाही के नीचे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको जगह अता फरमाएंगे। ये भी गनियतुत तालिबीन की हदीस है जो जिल्द नंबर 1 और सफा नंबर 205 पर जिक्र की गई है। उसके अलावा हफ्ते की रात के नवाफिल के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी हफ्ते की रात
مغرب اور عشاء کے درمیان 12 رکعت نفل ادا کر لے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں ایک محل تیار کر دیں گے۔ اگر 12 نفل ادا نہیں کر سکتے تو جتنا آپ آسانی سے ادا کر سکتے ہیں آپ اتنے 2 نوافل بھی پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 8 پڑھ لیں، 10 پڑھ لیں، 12 جتنے آپ سے ہو سکتے ہیں، کیونکہ تراویح کا بھی اہتمام کرنا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کم پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ کم بھی پڑھ سکتے ہیں، اسی نیت سے کہ میں سنت پر عمل کر رہا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بات پر عمل کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ انشاءاللہ جنت میں ایک محل اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تیار فرمائیں گے۔ ہر مرد اور مومن عورت پر صدقہ کرنے کی اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب دیں گے، جیسے اس نے ہر مومن عورت پر اس نے صدقہ کیا ہو، ایسا ثواب اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے۔ اور اللہ کریم کے ذمہ پر اس ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر کرم کریں اپنا اور اس کی مغفرت فرما دیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر خاص کرم اپنا کریں گے اور اس کی مغفرت فرما دیں گے، اس کے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، جو کہ ہفتے کی رات میں نوافل کا اہتمام کرے۔ تو تراویحوں کا بھی اہتمام کرتے رہیں، ان نوافل کا بھی اہتمام کرتے رہیں اور ذکر اذکار کا بھی اہتمام کرتے رہیں۔ ہفتہ کے دن جو کہ مکر و فریب کا دن ہے تو مکر و فریب سے بچیں، اللہ کی پناہ میں رہیں، اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے جو اس کے دن کے حوالے سے جو وظائف ذکر کیے ہیں وہ بھی میں آپ سے، اوراد جو ذکر کیے ہیں وہ بھی میں آپ سے ذکر کروں گی، اور تمام ویڈیوز میں جو میں نے آپ سے دنوں کے حوالے سے ذکر کیے ہیں تو اس میں میں نے آپ سے ذکر کیا ہے۔ تو انشاءاللہ ہفتہ کے دن میں آپ نے جو ذکر کرنا ہے، جو امام غزالی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب حجت الاسلام میں فرماتے ہیں کہ انہوں نے ان اوراد کو کر کے بہت کچھ پایا ہے، تو ہفتہ کے دن میں آپ نے لا الہ الا اللہ کا ورد کرنا ہے، کیونکہ یہ بہت ہی عظیم ذکر ہے۔ اس سے آپ کے تمام غم اللہ دور فرمائیں گے، آپ کو ہر مکر و فریب سے اللہ تعالیٰ بچائیں گے، کیونکہ یہ ایسا ورد ہے لا الہ الا اللہ کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو افضل ترین ذکر، بخاری شریف کی ایک حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ افضل ترین ذکر ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہفتہ کے دن میں اگر آپ افضل ترین ذکر کو کرتے رہیں گے تو آپ مکر و فریب سے محفوظ رہیں گے اور تمام غموں سے اللہ تعالیٰ تمام غم آپ سے دور ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہر غم سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ بہت ہی بہترین ذکر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کا واقعہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ یا اللہ مجھے کوئی ایسا ذکر، کوئی ایسا ورد عطا فرمائیے کہ میں آپ کو اس سے یاد کرتا رہوں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہا کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے اللہ یہ تو آپ کے تمام ہی بندے کہتے ہیں، تمام ہی بندے اس کو پکارتے ہیں، مجھے تو کوئی ایسا ورد چاہیے جو خاص میرے لیے ہو، جو میرے لیے خاص ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ اس کو کم تر نہ سمجھیں کہ یہ ایسا ذکر ہے لا الہ الا اللہ کہ اگر ایک پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں دنیا کی تمام چیزوں کو رکھ دیا جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو خلوص دل سے لا الہ الا اللہ کو جو پڑھنے کا اہتمام کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے تمام غموں کو دور اس سے کر دیں گے اور اس کو تمام تر مکر و فریب سے محفوظ فرمائیں گے، خواہ وہ شیطان کا مکر و فریب ہو، انسان کا مکر و فریب ہو، کسی دشمن کا مکر و فریب ہو، کسی بھی حاسد کا مکر و فریب ہو، اللہ تعالیٰ ہر مکر و فریب سے اس کو محفوظ فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنی اس کو پناہ میں لیں گے، اس پر اپنا کرم کریں گے۔ تو نہایت آپ یکسوئی کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد کریں، اس طرح سے کہ اللہ ہی کو معبود جانیں، اللہ ہی کو معبود برحق مانیں اور اللہ ہی کو معبود حقیقی مانتے ہوئے لا الہ الا اللہ کا ورد کریں۔ دوسرا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ حدیث مبارکہ میں جو نوافل کا ذکر کیا گیا ہے وہ بھی ضرور کریں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ جو میں نے تمام دنوں کے وظائف جو میں نے شیئر کیے ہیں اس میں یہی میری کوشش رہی کہ پورے دن کو سنت کے مطابق گزارا جائے، اور جو اس میں اوراد ذکر کیے گئے ہیں کہ جو ان سے فائدے دوسرے اکابرین کو حاصل ہوئے، اور امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا جو ہے وہ بھی میں آپ سے ذکر کروں تاکہ آپ کا پورا دن جو ہے وہ قیمتی بن سکے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اسی طرح سے گزارنا ہے۔ اگر آپ نے باقی دنوں کے وظائف نہیں دیکھے تو آپ وہ بھی دیکھ لیں، اور ایسا نہیں ہے کہ رمضان المبارک کے ساتھ ہی خاص ہے یہ، اگر آپ عام دنوں میں ان نوافل کو بھی آپ پڑھ لیں یا باقی تمام رمضان المبارک میں اسی طرح سے ہفتہ اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ کو اسی طرح سے گزاریں اور نوافل کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ بالکل آپ جو ان میں نوافل ذکر کے باقی دنوں میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے شروع کے ہفتہ میں پڑھ لیا پھر اس کے بعد آپ نہ پڑھیں، تو پورے رمضان کو آپ نفلی عبادتوں میں، قرآن کریم کی تلاوت میں، ذکر اذکار میں گزارے، رات میں تراویح کا اہتمام کریں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتی ہوں آپ ضرور اس طرح سے گزاریں گے اور ضرور اس سے مستفید ہوں گے، ان نوافل کو پڑھیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ ضرور اس کے مطابق اپنے دنوں کو گزار کر اس کے اعمال سے مکمل طور پر مستفید ہوں گے، جو اس میں اجر و ثواب ذکر
ذکر کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور اس کا حامل بنائیں گے، ضرور آپ کو وہ تمام حاصل ہوں گے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ حدیث مبارکہ کی روح سے آپ سے وظائف جو ہے وہ ذکر کیے جائیں، تو الحمدللہ ہم اس میں کامیاب رہے ہیں۔ یہ بھی آپ سے اسی طرح سے ذکر کیے گئے ہیں، تو اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، آخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔